Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Rajab Solutions. A'udhu billahi as-sami'ul 'alim minash shaitanir rajim. A'udhu billahi as-sami'ul 'alim minash shaitanir rajim. A'udhu billahi as-sami'ul 'alim minash shaitanir rajim. Huwallahu allazi la ilaha illa hu. 'Alimul ghaibi wash shahada. Huwar rahmanur rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa hu. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق الباري المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. حضرت معقل بن يسار رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح کے وقت اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم تین بار پڑھے اور پھر سورہ حشر کی آخری تین آیتیں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے مغفرت مانگنے کے لیے 70,000 فرشتے لگا دیتا ہے جو شام تک یہی کام کرتے ہیں. اگر وہ ایسے دن میں مر جاتا ہے تو شہید ہو کر مرتا ہے. اور جو شخص ان کلمات کو شام کے وقت کہے گا وہ بھی اسی درجہ میں ہوگا. جامع ترمذی حدیث نمبر 2922.